کروجر کے بارے میں کیا بتاؤں، 98 سے میں یہاں آ رہا ہوں اور یہاں نگر میں میرا ایک ہی دوست تھا، چاچا نواز علی کھوسا کروجر. اصل میں اس نے مجھے دکھایا ایک ایک جگہ پہ، ایک ایک پتھر کی تاریخ، کروجر کے اس طرف کیا تھا، اس طرف کیا ہے. اور جب میں نے 98 میں اچانک مٹھی سے یہاں آ رہا تھا اور گرینائٹ کے پہاڑ پہ نظر پڑی تو میری سمجھ میں نہیں آیا کہ میں کون سی زمین میں آ گیا. اور پھر یہاں کے لوگوں سے ملا، خاصا کچھ بدل گیا ہے پچھلے 22 سال میں. مجھے یاد ہے کہ یہاں ایک ٹھاکر تھا، نام تو مجھے یاد نہیں ہے، سفید دھوتی کرتا، ٹھاکروں والی نوکیلے مونچھیں، سفید پگڑی اور سفید گھوڑے پہ سوار، اور وہ یہاں گھوم رہا تھا. میں نے اپنے سامنے اس نگر میں کھپریل کی چھتوں والے مکانات غائب ہوتے دیکھے ہیں. ہر سال میں آتا ہوں، میری خوشی اب بڑھنے کی بجائے کم ہوتی چلی جاتی ہے. پہلے والے کارن جو ہوگا تو کیا فرق ہے، کیا فرق آپ کو نظر آیا، ڈیولپمنٹ کیا ہوگی کارن جو پہ؟ میں وہی بتا رہا تھا، بغیر سوال کے میں بتا رہا ہوں. جی جی کیا کہہ رہا تھا؟ میں نے کہا پہلے جو 98 میں کام نہیں سر، آپ نے سوال مت کریں، دوبارہ سے کریں. ٹھیک ہے، سوال کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بتائیں، کروجر سے میرا جو تعلق ہے، بلکہ نگر سے جو میرا تعلق ہے، وہ 98 سے ہے. 98 میں پہلی دفعہ آیا تھا یہاں. مجھے یاد ہے کہ آج تو تقریباً 2 گھنٹے لگتے ہیں مٹھی سے یہاں پہ، اور میں یہاں پہنچا تھا 7 گھنٹے میں. صرف ٹریکس تھے، اسلام کوٹ سے آگے سڑک نہیں تھی. تو میرے لیے وہ جو تھری ڈرائیور تھا وہ بہت بڑا سورس آف انسپریشن تھا کہ وہ رات کو کیسے ٹریکس پہچان لیتا ہے اور کبھی بھٹکتا نہیں ہے. تو میں اس کے ساتھ آیا تھا یہاں، اور میری ملاقات یہاں ہوئی تھی چاچا علی نواز کھوسو سے. تب سے مرتے دم تک چاچے سے میری دوستی رہی. کبھی مجھے کوئی کام نہیں ہوتا تھا تو میں چاچے سے ملنے ہی یہاں آ جاتا تھا. چاچے کو یہاں کے ایک ایک پتھر کا حال معلوم تھا، اس کے پاس اتنا علم تھا کہ جتنے کروجر پہاڑ کا وزن ہے اس سے بھی زیادہ، مجھے ایسا لگتا ہے. اور میں بمشکل ایک پتھر کے مطابق چاچے کا علم سمیٹ پایا. وہ خیر چلا گیا. اب میں آتا ہوں، مجھے یاد ہے 98 میں جب میں آیا تھا تو یہاں 4-5 دکانیں ہوا کرتی تھیں، کھپریل کی چھتوں والے مکانات تھے، جین مندر تھا. آج بھی جہاں جو پتھر الٹا پڑا ہوا تھا 98 میں، آج بھی وہیں الٹا پڑا ہوا ہے جین مندر میں. کسی نے ہاتھ لگا کے اسے سیدھا تک کرنے کی کوشش نہیں کی. اس کے علاوہ اب میں جب بھی آتا ہوں مجھے خوشی نہیں ہوتی. اس کی 2 وجوہات ہیں، ایک تو یہ کہ چاچا علی نواز نہیں ہے، دوسرے یہ کہ وہ جو میں نے نگر دیکھا ہے کہ جس میں سپہر کے بعد ایک بوڑھا ٹھاکر سفید دھوتی کرتے، سفید پگڑی میں، کڑکیلی سفید مونچھوں کے ساتھ سفید گھوڑے پہ بیٹھ کے نکلتا تھا، مجھے اس کا نام نہیں یاد، لیکن مجھے وہ سین جو ہے وہ میری آنکھوں میں جم کے رہ گیا ہے. وہ گیا، کھپریل کی چھتیں گئیں، لوگوں نے نقالی میں یا باہر کے انفلوئنس میں جو انوائرمنٹ فرینڈلی جو طرز رہائش اور طرز زندگی تھا وہ یا تو ترک کرنا شروع کر دیا، یا ان سے باہر کی قوت انہیں ترک کروانا شروع کر دیا. تو اب یہاں کانکریٹ کا جنگل وہ اگ رہا ہے جس کی کروجر کو قطعی ضرورت نہیں ہے. اور
چاروں شہر میں اس زمانے میں جس کو اپنی جان عزیز ہوتی تھی وہی آتا تھا، لیکن اب جب سے سڑک بنی تو اس کی ایکسس جو ہے وہ کراچی سے 6 گھنٹے کی ہو گئی ہے۔ یہ اچھی بات ہے کہ یہاں بارشوں میں لوگ آتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں، لیکن یہ شہر ابھی تک اتنا بڑا جو دباؤ ہے وہ سہارنے کے قابل نہیں ہو سکا۔ گرینائٹ کا پہاڑ مجھے نہیں پتا کس کے قبضے میں ہے، کون اس سے فائدہ اٹھا رہا ہے، لیکن نگر کے لوگ اس سے بالکل فائدہ نہیں اٹھا رہے ہیں۔ بجلی ضرور آ گئی ہے۔ مجھے یاد ہے کہ ایک دکان میں ایک ٹیلی فون ایکسچینج ہوتا تھا چھوٹا سا، جس میں وہ آپریٹر جو ہے وہ ایک تار نکال کے دوسری جگہ پہ لگا کے کال ملا دیتا تھا، اور اس طرح کے نمبر ہوتے تھے، بھائی 72 نمبر ملا دو، 15 نمبر ملا دو، 16 نمبر ملا دو، اس طرح کا وہ ماحول۔ اب ایگزٹس ہو گیا ہے، سڑک، منرل واٹر، چپس کا پیکٹ آ چکا ہے، اور یہ شہر جسے پریزرو کرنے کی ضرورت ہے۔ اب بھی بہت ساری پرانی عمارتیں ہیں، اگر وہ اٹریکشنز ہی ختم ہو گئیں تو سوائے پہاڑ کے یہاں کیا بچے گا؟ ٹورسٹ پیاسے ہیں، آنا چاہتے ہیں، لیکن ٹورزم کا انفراسٹرکچر نہیں ہے۔ یہاں کے لوگوں کو اگر سکل دیا جائے، انہیں آرگنائز کیا جائے، یا انہیں جاگروکتا فراہم کی جائے، تو یہیں وہ زمین سے سونا کھود کے نکال سکتے ہیں ٹورزم کے انفراسٹرکچر میں خود کو فٹ کر کے۔ لیکن مجھے مستقبل قریب میں ایسا ہوتا نظر نہیں آ رہا، لیکن کارنجھر اور نگر سے جو میرا عشق پچھلے 22 سال سے چل رہا ہے، وہ اس سب کے باوجود کم ہونے کا نام نہیں لے رہا۔ اٹ واز لو ایٹ فرسٹ سائٹ، اور اگر محبوب جو ہے وہ کسی بھی روپ میں ہو اچھا تو لگتا ہے، تو کارنجھر اور نگر مجھے اس محبوب کی طرح ہی لگتا ہے۔